अच्छा अनस, बगैर किसी लगी लिपटी के आपके साथ बात करेंगे मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट के ऊपर कि जो एग्रीमेंट हुआ है ये कुछ सरप्राइज़ था, या इसकी डेफिनेटली कुछ अरसे से हम सुनगुन तो मिल रही थी कि कुछ होने जा रहा है, तीनों मुल्क मिलकर एक एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, लेकिन इसको लोग जोड़ रहे हैं पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो स्ट्रेटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट है उसके साथ, और एक ये एग्रीमेंट है। तो ज़रा व्यूअर्स को अगर आप आसान ज़ुबान के अंदर बता दें कि ये दोनों मुआहदे क्या हैं, इन दोनों के अंदर फ़र्क क्या है, या ये दोनों सेम हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान साहब फॉर हैविंग मी ऑन द शो एक बार फिर। देखें, ये जिस तरह आपने रेफर किया पाकिस्तान टर्की सऊदी अरब का जो जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट है, और जो सऊदी पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है उसके हवाले से पहले हम टर्की वाले इसको मामले को कवर कर लेते हैं कि पाकिस्तान टर्की सऊदी अरब का जो जॉइंट स्टेटमेंट है वो क्या कहता है, और फिर ये और इसका और मवाजना करते हैं स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट के साथ जो कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एग्जिस्ट करता है। ये जो गुज़िश्ता रोज जो साइन हुआ है जिसके ऊपर मुआहदा हुआ है, ये एक वन ऑफ एफर्ट नहीं था। इस पे तकरीबन 10 महीने की कमोबेश जो है वो नेगोशिएशंस चले हैं इस पर्टिकुलर मामले को लेके। ये एक वन ऑफ एफर्ट नहीं था, ये एक सस्टेन्ड एफर्ट था, ये वन ऑफ थिंग नहीं है। और इसकी जो टाइमिंग है मेरे ख्याल से वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो देखने के लायक है। टाइमिंग के हवाले से उसमें मैसेजेस भी हैं, अंडर द लाइन मैसेजेस भी हैं, ओवर्ट ओवर्ट मैसेजेस भी हैं और कोवर्ट मैसेजेस भी हैं। और अब कल जब ये साइन हुआ था तो मेरे ख्याल से अगले 24-48 घंटे के अंदर, जो आने वाले अगले 24-48 घंटे होंगे, उसमें हमें देखना होगा कि दुनिया का रिएक्शन किस तरह आता है। हमने ऑलरेडी देखा है कि बहरीन ने इसको वेलकम किया है और एक दो गल्फ ममालिक ने इसको वेलकम किया है, लेकिन ओवरऑल जो जो वाइडर वेस्ट है वो उसको किस तरह परसीव करेगा। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये एक अच्छा सॉलिड एग्रीमेंट जिसे हम कहते हैं आम फहम में, ये एक बिल्कुल सॉलिड एग्रीमेंट है। और ये कहता क्या है, इसके इसके अंडर होगा क्या है। हम्म। हमने वो तो पढ़ा कि एक पर हमला सब पर हमला होगा और डिफेंस कोऑपरेशन स्ट्रेटेजिक डिटरेंस की बात हो रही है, लेकिन उसके अलावा ऐसा क्या था कि जिसमें 10 महीने लग गए नेगोशिएट करने में। और तो अनस, मेरी यहाँ जो पे एक चीज़ ज़रूर बताइएगा कि आपने 10 महीने की बात की। मेरा सवाल ये है कि ये इस मुआहदे की या इस किस्म के मुआहदे की ज़रूरत क्यों पेश आई, ये भी ज़रा साथ ऐड कर दीजिएगा। अच्छा, मैं उसके ऊपर आता हूँ सवाल के दूसरे हिस्से पे। मेरे ख्याल से इसमें अभी पहले ये देख लेते हैं कि इसमें है क्या। हम्म। इसमें है कि ये तीनों ममालिक जो है वो इंटेलिजेंस शेयरिंग करेंगे हम्म। ट्राइलैटरल मैकेनिज्म, ट्राइपैट्रियट मैकेनिज्म के अंदर। उसके बाद फिर तीनों ममालिक के दरमियान डिफेंस कोऑपरेशन होगी, तीनों ममालिक के दरमियान में डिफेंस टेक्नोलॉजी की शेयरिंग होगी। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत है। इंपॉर्टेंट। इस सही। उसी तरह से फिर ड्रोन टेक्नोलॉजी की शेयरिंग भी होगी। और टर्की जो है, क्योंकि ये फिक्स विंग रोटर ब्लेड्स जिसे कहते हैं, ड्रोन टेक्नोलॉजी में काफी आगे है, तो उस हवाले से वो भी हमें देखना होगा, वो बड़ा एक सिग्निफिकेंट हिस्सा है। फिर दोनों ममालिक, तीनों ममालिक जो हैं वो एक दूसरे की जो बंदरगाहें हैं, पोर्ट्स हैं, अपनी अपनी जो नेवीज को या तीनों नेवीज को उनका एक्सेस होगा। मेरे ख्याल से वो भी बड़ा सिग्निफिकेंट है, बिल्कुल। क्योंकि हमने देखा है कि किस तरह मैरिटाइम डोमेन के अंदर चीजें शिफ्ट हो रही हैं। हम्म। फिर ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी एक ऐसी चीज है जो कि बहुत क्लोजली गार्डेड होती है तमाम तर ममालिक की जानिब से। तो ये तीनों ममालिक ने इन प्रिंसिपल एग्री कर लिया है कि ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी करेंगे। शेयर भी मतलब करेंगे और ट्रांसफ़र भी करेंगे। जी जी बिल्कुल, और उसकी उसकी मैकेनिज्म्स को ट्रांसफर ऑफ टीओटी जो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी जो है बड़ा एक सिग्निफिकेंट हम्म। स्टेप है। क्योंकि आपने देखा हो कि वाइडर वेस्ट के अंदर वो काफी ज्यादा अपनी टेक्नोलॉजी को सेफ गार्ड करते हैं। तो उस तनाजुर के अंदर अगर हम देखें तो मेरे ख्याल से ये एक बहुत सिग्निफिकेंट चीज है। और फिर मिलिट्री टू मिलिट्री कोऑपरेशन, मिलिट्री के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो भी होंगे। हम्म। अच्छा, अब आ जाते हैं इसके एसएमडीए के जुज के ऊपर कि अगर हम इसको पाकिस्तान सऊदी स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट के साथ अगर कंपेयर करें तो वो कैसे उसको इससे ये कैसे मुख्तलिफ है। जो एसएमडीए था वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने का ब्रेन चाइल्ड था, ये कहना गलत नहीं होगा। और ये जो ट्राइलैटरल एग्रीमेंट है ये डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी के तहत इसको लेके आया गया। और एसएमडीए जो है, क्योंकि पाकिस्तान सऊदी अरब के जो टाइज हैं, डिफेंस टाइज हैं, वो आज से नहीं, वो 60 से एक्सपैंड करते हैं। 60s में फिर एक एग्रीमेंट हुआ, फिर 80s में एक एग्रीमेंट हुआ, फिर 2008 में एक एग्रीमेंट हुआ,
پھر 2019 میں ایک ایگریمنٹ ہوا. سو اوور دا ٹائم یہ ایوالو کرتا رہا ہے. اور اب اس اسٹریٹجک کو میوچل ایک ڈیفینس امبریلا، اب ایگریمنٹ. امبریلا مل گئی، جو تمام ایگریمنٹس تھے جی پاکستان اور سعودی عرب کے اندر، ان کو آپ کہہ لیں کہ ایک وائڈر، ایک مور براڈر امبریلا مل گئی ہے. جی. اور اس میں ایک جو بڑا جسے کہتے ہیں نا ڈیوائڈنگ فیکٹر ہوگا یا سیگریگیشن فیکٹر ہوگا اس ٹرائیلیٹرل ایگریمنٹ کو اور ایس ایم ڈی اے کا. یہ ٹرائیلیٹرل ایگریمنٹ میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق ایسی ملیشیاز کے خلاف بہت بڑا کردار ادا کرے گا جو کہ لیجیٹیمیٹ ریجیمز کے خلاف لڑ رہی ہیں. شاید مثلاً سیریا میں آپ دیکھیں، ٹرکی میں سوڈان میں دیکھیں. کردوں کا سامنا ہے ٹرکی کو. سوڈان میں جی بالکل، سوڈان میں دیکھ لیں، سیریا میں دیکھ لیں. تو جو لیجیٹیمیٹ لیگل ریجیمز ہیں نا، ان کے خلاف جو ملیشیا لڑ رہی ہیں، اس کے خلاف اس کولیشن کا بہت کلیدی کردار ہوگا. یہ ٹرائیلیٹرل اس کا بہت کلیدی کردار ہوگا. صومالیہ میں آپ دیکھ لیں، صومالیہ نے پاکستان کے ساتھ ابھی ریسنٹلی ایک ڈیفینس ایگریمنٹ بھی سائن کیا ہے. تو اس تناظر کے اندر بھی آپ، اور جو ایس ایم ڈی اے ہے وہ اس سب سے مبرہ ہے، کیونکہ وہ صرف پاکستان اور سعودی کی حد تک ہی یا انہی کے ٹیریٹوریل واٹرز تک یا ٹیریٹوریل انٹیگریٹی تک اور ہی اس کے اوپر یا تو سوورینٹی تک امپلیمنٹیشن بھی لمیٹڈ ہے. شروع ہو چکی ہے کہ ہماری فورسز اب آن گراؤنڈ وہاں موجود ہیں. فورسز آلریڈی پہلے سے موجود تھیں 84 کا جو 88 کا جو معاہدہ ہے اس کے انڈر، لیکن اس کی انہینسمنٹ جو ہے وہ بالکل اسٹریٹجک میوچل ڈیفینس ایگریمنٹ کے تحت کر دی گئی ہے. اچھا، اب آ جاتے ہیں کہ اس کی نیڈ کیا تھی. دیکھیں، خطے میں 3 آئز ہیں، انڈیا، اسرائیل اور سعودی عرب کو ایک ایکسیسنشل، جی بالکل، سعودی عرب کو ایک ایکسیسنشل تھریٹ ہے ایرانین پراکسیز ہے. اور ایرانین پراکسیز ہم دیکھتے ہیں کہ ٹائم اینڈ اگین جو ہے وہ سعودی عرب کے اوپر حملہ آور ہونے کی کوشش کرتے ہیں یا سعودی انٹرسٹ کو ہرٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ جو ٹرائیپیٹریٹ ایگریمنٹ ہے، یہ ٹرائیلیٹرل ایگریمنٹ ہے، یہ ڈائریکٹلی ان 3 آئز کو کاؤنٹر کرتا ہے. گویا یہ کہ اسرائیل جو کہ ترکیہ کو آنکھیں دکھاتا ہے اور دکھانے کی کوشش کرتا ہے، تو اس کے تناظر میں اب اس کے پاس ٹرکی کے پاس سعودی عرب اور پاکستان کی بیکنگ بھی ہے. اسی طرح اگر آپ ایران کی بات کریں، ایرانی اور پراکسی، جو کہ ایران بظاہر ملک تو نہیں کرتا، لیکن اس کی جو پراکسی ہے وہ ضرور سعودی عرب کو تنگ کرتی ہیں ٹائم اینڈ اگین. تو اس تناظر کے اندر اب ان پراکسیز کے خلاف ترکی اور پاکستان سعودی عرب کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں. اور اسی طرح انڈیا جس طرح جو جتنا بڑا بلی ہے ان دا ریجن ہے، اور وہ جس طرح سے کوشش کرتا ہے کہ پاکستان کے خلاف یا پاکستان کو ڈرائے دھمکائے، تو اب اس کے پاس اس کو یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ پاکستان کی آرمی، نیوی اور ایکسپیرینس، پاکستان کے پاس آرمی نیوی ایکسپیرینس ہے، کیونکہ دیٹ از واٹ اٹ برنگز آن دا ٹیبل. ٹرکی کے پاس نیٹو ہے، ٹرکی کے پاس G20 ہے اور ایک بہت بڑی ایک ایمرجنگ اکانومی ہے. اور سعودیہ کے پاس ایک بہت بڑی ملٹری ہے، اس کے ساتھ ساتھ لیٹسٹ اکوپمنٹ ہے. ڈیفینس کوآپریشن میں آپ دیکھیں ڈیفینس انڈسٹری ٹرکی کی بہت بڑی. تو یہ ساری چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنی ہوگی، ذہن نشین کرنی ہوگی، اور اسی تناظر میں پھر معاملات آگے چلیں گے. اچھا، اس میں ایران کی بات آپ کر رہے ہیں کہ ایران 3 آئیز کا آپ نے ذکر کیا، تو پاکستان کے لیے کس طرح مشکل ہے، کتنا امپورٹنس رکھتا ہے کہ پاکستان، بلکہ امپورٹنس تو ڈیفینیٹلی رکھتا ہے کہ کس طرح سے پاکستان ایران اور سعودی عرب کو بیلنس کرے، کیونکہ یہ بیلنس کرنا بہت ضروری ہے. کیونکہ اگر ملیشیاز سعودی عرب کو چھیڑتی ہیں، سعودی عرب کو تنگ کرتی ہیں، تو وہ ایٹ دیئر اون نہیں کرتی، ان کے پاس کہیں نہ کہیں سے تو ان پٹ ان کو ملتا ہے، تو وہ سعودی عرب کو تنگ کرتی ہیں. تو یہ بڑا مشکل ہوگا پاکستان کے لیے بیلنس کرنا. دیکھیں، پاکستان نے اپنے اس پورے ریلیشن شپ کو آج سے نہیں، سالہ سال سے ریلیشن شپ کو بیلنس کیا ہے. ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ایران وہ پہلا ملک تھا 1947 کے اندر جس نے اقوام متحدہ میں پاکستان کو ریکگنائز کیا تھا، ایز اے کنٹری ریکگنائز کیا تھا. اور اس کے بعد جب پاکستان پر 1999 میں سینکشنز لگیں، تو ایران اور سعودی عرب دونوں ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ان کی اپنی لڑائی یا اپنی جو اینیموسٹی تھی، اس کے باوجود وہ پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے. اور پاکستان پاکستان ہی اور پہلا ایران، ملک تھا جس نے ایران کی جو اسلامک ریپبلک رجیم ہے اس کو سب سے پہلے تسلیم کیا ہے. تو یہ دونوں چیزیں آپ کہہ لیں کہ برابر برابر پیرالل چلتی رہی ہیں بالکل دونوں طرف سے. بالکل 79 کے اندر جب اسلامی انقلاب آیا تو اس کے بعد پاکستان نے سب سے پہلے، پاکستان وہ پہلا ملک تھا جس نے اس کو ریکگنائز کیا. اس کے بعد پھر فرانس اور پھر دوسرے ریجیمز نے کیا تھا. لیکن بات اتنی سی ہے کہ پاکستان ایران کا جو بارڈر ہے وہ 900 کلومیٹر، 912 کلومیٹر لانگ بارڈر ہے. وہ پولیٹیکل ریالٹی ہے، اس کو آلٹر نہیں کیا جا سکتا. تو اس تناظر کے اندر اسلام آباد اپنا جو ریلیشن شپ بیلنس ہے وہ اچھے سے مینٹین کرتے ہوئے پہلے بھی چلتا آیا ہے اور ابھی بھی چلتا رہے گا. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے کہنے کے اوپر ہی ابھی بھی جو سعودی عرب کے اوپر کم از کم ڈائریکٹ حملے نہیں ہوئے حال ہی میں جو ایسکیلیشن ہوئی تھی، ایسکیلیشن سائیکل میں، وہ اسی لیے کہ پاکستان نے اس بات کو
باور کروا دیا تھا کہ اگر سعودی عرب کے اوپر اس طرح کا کوئی حملہ ہوتا ہے یا اس طرح کا کوئی ایڈونچرزم کی کوشش کی جاتی ہے تو پاکستان اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ اگر سعودی عرب اس کو انووک کرتا ہے تو پاکستان پابند ہے کہ بطور پروٹیکٹر آف دا خادم حرمین شریفین کہ پاکستان جو ہے ان کے ساتھ کھڑا ہوگا. اور وہی بات میرے خیال سے بڑی کلیئرٹی کے اندر کنوے کی گئی. یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب کے اوپر اتنے اس طرح کے اٹیکس ہم نے نہیں دیکھے. تو میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ ایک ڈیلیکیٹ ریلیشن شپ ہے کہ ایک طرف کھڈا ہے اور ایک طرف کنواں ہے اور ایک طرف کھائی ہے. تو اسی اور بیچ میں ایک بہت پتلی سی ایک رسی ہے اور اسی کے اوپر پاکستان اپنا ڈیلیکیٹ ریلیشن شپ اس کو مینٹین کرتا رہے گا اور بیلنس کرتا رہے گا جیسے کہ وہ کرتا آیا ہے. جی